انتخابی مہم میں گن مین کی فائرنگ سے بچے کی ہلاکت، والدین نے ملزم کو معاف کر دیا۔ مقتول 9 سالہ مظہر کے ورثہ نے بیان جمع کرایا ہے کہ ان کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں، گولی حادثاتی طور پر چلی، اس لیے کاروائی نہیں کرنا چاہتے۔ اسی طرح معاف کرتا، کوئی پریشر کسی نہیں، پریشر نہیں ہوگا۔ افسوسناک واقعہ گزشتہ رات کوٹ لکھپت میں پیش آیا تھا۔ ملزم رمضان نون لیگ کے مقامی رہنما کا گن مین ہے، جس کی گولی سے بچے کی ہلاکت ہوئی۔ پولیس نے رات کو ہی ملزم گرفتار کر لیا تھا۔ گولی چلنے سے ایک بچہ فہد زخمی بھی ہوا، جو جنرل ہسپتال میں زیر علاج ہے۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم کو لواحقین کی جانب سے معافی کے باوجود اس کے خلاف اسلحے کی نمائش کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ کیمرامین اظہر اقبال کے ساتھ جہانگیر خان، سماں، لاہور۔